جنرل قاسم سلیمانی نے عوامی اجتماع کے دوران امریکی صدر ٹرمپ کو مخاطب کرتے ہوئے کہا کہ تم نے آج تک ہمارا کیا بگاڑ لیا جو اب گیدر بھکتیاں دے رہے ہو۔ جنرل قاسم سلیمانی نے اس بات کا ذکر کرتے ہوئے کہا کہ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے جو ٹویٹر پر گھٹیا بیان دیا ہے اس کے جواب میں ان کا کہنا تھا کہ میرے صدر کی شان کے خلاف ہے کہ تیرا جواب دے، میں ایک سپاہی کے طور پر تیرا جواب دوں گا۔ انہوں نے کہا کہ ایران کے ساتھ جنگ شروع کرنے کا مطلب امریکہ کے تمام وسائل کی نابودی ہے، اور جس جنگ کا آغاز امریکہ کرے گا اس کو ختم کرنے کا فیصلہ ایران کرے گا۔ جنرل قاسم سلیمانی نے ایران کے خلاف ٹرمپ کی گھٹیا بات کا جواب دیتے ہوئے کہا کہ ہم تمہارے کتنے قریب آ گئے ہیں تمہیں اندازہ ہی نہیں، یاد رکھو تمہارے لیے پوری ایرانی فوج کی ضرورت نہیں بلکہ صرف میں ہی کافی ہوں۔